أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دنیا میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. سبق پڑھ پھر سے صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا پھر تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ.